बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और 8 मार्च औरत डे के हवाले से मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाले जो बेहया तबका है उस हवाले से गुफ्तगू हो रही थी। इससे पहले 4 क्लिप्स आपके सामने आ चुके हैं। 5वां पार्ट आपके सामने रखा जा रहा है और उन्वान चला आ रहा है चौथे क्लिप से कि कुरान की आयात, अहादीस नबविया, आसार सहाबा और फ़िक़ही रिवायात और अक़ली मुसल्लमात की रोशनी में कि इंसान का अपने जिस्म के ऊपर ये कहना कि 100% मेरी मर्ज़ी चलेगी, अपनी मर्ज़ी से जो कुछ करूं तो ये मेरे लिए जायज़ है, ये ठीक नहीं है। इस पर जो है ये 5वां क्लिप अब आपके सामने आ रहा है। देखें, एक सहाबिया हैं, उनका बच्चा फौत हो गया। उनके शौहर जब सफ़र से वापस आए, उन्होंने अपने शौहर को नहीं बताया और इसी तरह उनको खाना खिलाया, रात गुजारी, शबबाशी हुई। सुबह के वक्त जब वो थोड़े से सुकून से हुए तो उनसे बड़े आराम से उन्होंने अर्ज़ किया, मुझे बताएं अगर किसी के पास कोई अमानत रख ले कोई आदमी, और फिर जब वो अमानत साहिब अमानत आकर अपनी अमानत का तकाजा करे तो क्या उसको अमानत दे देनी चाहिए? जी जी बिल्कुल दे देनी चाहिए। शौहर ने जवाब दिया कि उसकी चीज़ है अमानत, उसको दे देनी चाहिए। कहा फिर अल्लाह ताला ने हमें जो अमानत दी थी बच्चा, वो अल्लाह ने अपनी अमानत हमसे वापस ले ली है और वो बच्चा फौत हो चुका है। तो देखें, एक तो ये सहाबिया ने कितने सब्र व तहम्मुल के साथ जज़ा फ़ज़ा मातम इन चीज़ों से बचते हुए, कितने सब्र व तहम्मुल के साथ और शाइस्तगी और वक़ार के साथ अपने खाविंद की थकावट उन चीज़ों का लिहाज करते हुए, यानी एक मिसाली वाक़या है ना ये। लेकिन इसके साथ ये भी सामने आ गया कि सहाबिया ये कह रही हैं कि बच्चा अल्लाह की अमानत थी। तो बच्चा औलाद हो वो भी अल्लाह की अमानत है। इंसान के पास जवानी हो, वक्त हो, सेहत हो, ये इंसान के पास जान है, रूह है, ये सारी चीज़ें क्या हैं? अल्लाह की तरफ से अमानत हैं। और अमानत जिसकी होती है मर्जी उसकी चलती है। किसी की अमानत रखी चीज़ पर इंसान अपनी मर्जियां खुद चलाने का हकदार मुस्तहिक नहीं होता। तो ये एक असर सहाबी हमारे पास आ चुका। इसी तरह आप देखें कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चंद औरतों पर लानत फरमाई है। हालांकि अगर अपना जिस्म अपनी मर्जी वाली बात होती तो उन पर लानत क्यों आती? मसलन जो औरतें दांतों के दरमियान में कोई चीज़ मार कर उनके दरमियान से खला बनाती हैं, ऐसी औरतों पर लानत की गई है। ऐसे ही जो औरतें अपने सर के ऊपर जूड़ा बालों का बनाती हैं, इन पर भी लानत की गई है। इसी तरह जो अपने जिस्म को गुदवाती हैं, उन पर भी लानत की गई है। और जो गुदवाती हैं या गुदवाने वाली होती हैं, जो गुद रही होती हैं, उन पर भी लानत की गई है। इसी तरह जो औरतें अपने आबरूओं को यहाँ से पतला करती हैं, लकीर बनाती हैं, इन पर भी लानत है। इसी तरह जो है वो औरतें जो मर्दों से मुशाबहत इख्तियार करती हैं, उन पर भी लानत की गई है। अगर मर्द की तरह औरत सवारी पर सवार हो रही है उछल कूद कर मर्द की तरह मर्दाना अंदाज में, तो उस पर भी जो है उस पर गिरफ्त की गई है, लानत की गई है। इसी तरह मर्द का सा लिबास पहनने वाली पर भी लानत की गई है। सही सुनन नबी दाऊद के अंदर रिवायत मौजूद है। इसी तरह वो औरत के जो रास्ते पर मटक मटक के माइलातुन मुमीलातुन, जो मटक मटक के चलती हैं और दूसरों को अपनी तरफ माइल करने वाली होती हैं या दूसरों की तरफ माइल होने वाली होती हैं, इन पर भी लानत की गई है। ऐसे ही जो है अगर अपना जिस्म अपनी मर्जी है तो ये कोरोना से क्यों बच रही हैं, रो रही हैं, भाग रही हैं और मास्क पहन रही हैं और सैनिटाइजर इस्तेमाल कर रही हैं? जब अपना जिस्म अपनी मर्जी है तो क्यों कोरोना लगाया हुआ है? इसी तरह अगर अपनी मर्जी है तो टेस्ट ट्यूब के हवाले से क्यों जो है शरीयत पाबंदी लगा रही है? अगर अपनी मर्जी है तो पोस्टमार्टम, मरने के बाद भी पोस्टमार्टम के हवाले से क्यों शरीय अहकाम, फ़िक़ही अहकाम हमारे सामने आ रहे हैं? जब अपना जिस्म अपनी मर्जी है। तो ये सारी चीज़ें हमें बता रही हैं कि अपना जिस्म अपनी मर्जी वाली बातें नहीं हैं। इसी तरह क्यों जो है रोका जा रहा है कि कोई इंसान दूसरे इंसान के बाल अपने बालों में नहीं लगा सकता? क्यों रोका जा रहा है? इसी तरह क्यों जो है आज़ा की जो है क्लोनिंग के सिलसिले में कि दूसरे आदमी कोई आँख, गुर्दा वगैरह ये चीज़ें जो है सख्त ज़रूरत और नागुज़ीर ज़रूरत के बगैर आदमी इनको न दे सकता है, न कोई लगवा सकता है। क्यों इस तरह के अहकाम आ रहे हैं? क्यों जो है इंतकाल खून के हवाले से पाबंदियाँ आ रही हैं कि बगैर ज़रूरत के, सख्त ज़रूरत के कोई आदमी अपना खून निकलवा बिला वजह से नहीं सकता और दूसरे को भी दे सकता नहीं है। लगवाना हो या देना हो इसके लिए बाकायदा ज़रूरत चाहिए होगी, सख्त ज़रूरत होगी तब ये होगा, वगरना पाबंदियाँ हैं।
پھر تجھے اگر تیری مرضی، تیرا جسم تیری مرضی ہے تو تجھے چوٹ کیوں لگتی ہے، تیرا ایکسیڈنٹ کیوں ہوتا ہے، تو زخمی کیوں ہوتی ہے، تجھے سردی گرمی کیوں لگتی ہے، تیرا اپنا جسم اپنی مرضی ہونی چاہیے نا، کیوں لگتی ہے، اور یہ ساری چیزیں ہیں. تو عورت کیوں پیدا ہو گئی ہے، تو مرد کیوں نہیں پیدا ہو گئی، کہ تیری خواہش بھی یہی ہے. اور اب تو عورت سے باقاعدہ مرد کیوں نہیں بن سکتی، جنس کیوں نہیں تبدیل کر سکتی، اور یہ تیرے بس میں کیوں نہیں ہے، شرعن طبعاً واقعتاً ہر لحاظ سے دیکھا جائے یہ تیرے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، اور تو کہتی ہے کہ میرا جسم میری مرضی. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں فقہی روایات کے حوالے سے. پھر اگر تیری مرضی چلتی ہے تو تجھے پھر عورت کے حوالے سے یہ کیوں کہا گیا کہ اگر اس کو خاوند نے بلایا ہے تو وہ اس کو آنا چاہیے، اگرچہ وہ انکانت علی التنوری، اگرچہ تنور کے اوپر ہو، اور اگر اس نے بلایا ہے تو اس نے انکار کیا تو پورے شب جو ہے اس کے اوپر لعنت اور اللہ کا غضب جو ہے اس کے اوپر نازل ہوتا رہے گا. کیوں کہا گیا ہے؟ جیسے کہ بعض وہ جو کہتی ہیں مرضی ہوگی تو یہ ترتیب ہوگی، مرضی نہیں ہوگی تو یہ ترتیب نہیں ہوگی. تو یہ کیوں پھر اللہ تعالیٰ کا غضب پوری رات ان پر نازل ہو رہا ہے جب وہ انکار ان کی طرف سے سامنے آ رہا ہے. اسی طرح جو ہے خاوند کو کیوں یہاں پر ایک خاص موقع پر جا کر واضح و نصیحت کے بعد ہلکی مار پیٹ کا اختیار قرآن نے خود دیا ہے کہ وَهْجُرُونَ فِي الْمَضَاجِعِ اور صبح وَضْرِبُوهُنَّ، کہ اگر وہ جو ہے تیسرے سٹیپ پر بھی آ کے نہ سمجھیں واضح و نصیحت کے بعد بھی اور خوابگاہیں علیحدہ کرنے کے باوجود بھی، تو ان کو ہلکی مار پیٹ کا اختیار خاوند کو دے دیا گیا ہے عورت کے اوپر. تو اگر ان کا اپنی ہی مرضی ہے تو خاوند کو یہ حاکمیت، یہ اختیار کیوں دیا گیا ہے؟ اسی طرح جو ہے اگر شوہر کی مرضی کے بغیر عورت خود نکل کے اپنے جو ہے میکا کی طرف چلی جاتی ہے تو شوہر کی وہ اس کو جو ہے ناشزہ یعنی نافرمان قرار دیا جاتا ہے شرعاً، اور اس کا کسی قسم کا کوئی خرچہ نہیں ہوتا جب تک کہ وہ واپس اپنے گھر میں نہ آ جائے. اگر اس کی اپنی مرضی ہے تو اس کو کیوں ناشزہ قرار، نافرمان قرار دیا جا رہا ہے، اس کا خرچہ کیوں یہاں پر ختم کیا جا رہا ہے، کینسل کیا جا رہا ہے. اسی طرح منصوبہ بندی کے حوالے سے، اولاد کی پیدائش کے حوالے سے خاص ہدایات اور قوانین کا پابند اس کو کیوں بنایا جا رہا ہے، ایسے شترے بے مہار اس کو کیوں نہیں چھوڑا شریعت نے جیسے کہ وہ کہہ رہی ہے. اسی طرح جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ طلاق کا اختیار اللہ تعالیٰ نے صرف مرد کو دیا ہے، تو اس کے پاس کیوں نہیں ہے. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ شریعت نے دیت مرد کی پوری اور عورت کی آدھی رکھی ہے، تو اس کا اختیار ہے تو اپنی دیت کو پورا کر کے دکھائے نا، پھر کیا شریعت کے خلاف چلے گی؟ اسی طرح ایک مرد کی گواہی اور دو عورتوں کی گواہی کو برابر رکھا ہے. تو اگر یہ اپنی مرضی چلتی ہے، اس کی چلتی ہے، تو پھر یہ مرد کے برابر اپنی گواہی کر کے دکھائے نا، کیسے دکھائے، کیسے کرے گی؟ ایسے ہی میراث اس کی مرد کے مقابلے میں آدھی رکھی ہے، اس کی وجہ میں نے دوسرے کلپ کے اندر تفصیل سے بیان کر دی ہے. تو کیا یہ اپنی مرضی چلاتے ہوئے کہہ سکتی ہے کہ مجھے میراث پوری ملنی چاہیے مرد کی طرح؟ اور اسی طرح جو ہے اس کو سربراہ مملکت بننا اس کے لیے جائز نہیں ہے عورت کے لیے، تو کیا یہ اپنی مرضی چلا سکے گی؟ اس کو لیے قاضی بننا، عدالت کا جج بننا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے ہیں بالکل جائز نہیں ہے. ہمارے ہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اتنی رخصت دی ہے کہ حدود اور قصاص کے علاوہ گنجائش ہے لیکن ہونا نہیں چاہیے اس کو. تو کیا یہاں پر بھی اپنی مرضی چلا سکتی ہے؟ اسی طرح ایک عورت کو آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ جو ہے کمان لٹکائے ہوئے جیسے مرد کمان لٹکاتا ہے گزر رہی تھی، تو آپ علیہ السلام نے اس مشابہت پر بھی اس پر کیا ہے لعنت کی. معجم اوسط کے اندر روایت موجود ہے. اسی طرح ایک صحابی کا پتہ چلا کہ ان کی بیوی حج کے لیے گئی ہیں، تو جہاد پر ہیں وہ صحابی خود. آپ علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ جاؤ جہاد کو اس وقت چھوڑو اور اپنی بیوی کی طرف چلے جاؤ اور ساتھ مل کر جہاد جو ہے حج کرو، کہ وہ اکیلی گئی ہوئی ہے. تو اگر مرد اکیلا جا سکتے ہیں تو عورت کیوں نہیں جا سکتی؟ آپ علیہ السلام نے کیوں جہاد سے ایک صحابی کو واپس کر کے ادھر بھیجا؟ تو کیا ان کی اپنی مرضی چلے گی، اپنا ہی جو ہے منشا چلے گی؟ ایسے نہیں ہے، اس کے لیے کوئی قاعدہ ضابطہ نہیں ہے. اسی طرح بیابان جگہوں میں تنہا سفر کرنے والوں پر کیوں لعنت کی گئی ہے؟ مسند احمد میں روایت موجود ہے. اسی طرح وہ عورتیں جو مردانی عورتیں ہو کر مردوں کی مشابہت اختیار کر رہی ہوتی ہیں، ان پر کیوں لعنت کی گئی ہے؟ مسند فردوس وغیرہ کے اندر روایت موجود ہے. تو اسی طرح مرد اور عورت میں خلاف جنس کوشش کرنے والے، یعنی مرد سے عورت، عورت سے مرد بننے کی خواہش رکھنے والے، کوشش کرنے والوں پر، متشبہین پر کیوں جو ہے لعنت کی گئی ہے، اس طرح کے تشبہ اختیار کرنے والوں پر؟ اور کیوں صحیح بخاری کے اندر
جو ہے آپ علیہ السلام نے 5885 نمبر روایت کے اندر یہ فرما دیا ہے کہ انہیں گھروں سے نکال دو اس قسم کی جو سلسلے کرنے والیوں کو. اور اسی طرح جو ہے آپ علیہ السلام نے کیوں جو ہے ایک موقع پر فرمایا کہ جب ہجوم ہوتا ہے مرد عورت ساتھ چل رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عورتیں راستے کے کنارے سے چلے مرد راستے کے درمیان سے. تو کیوں ان کو جو ہے الگ سے ترتیب ان کے لیے قائم کی گئی اگر ان کی اپنی مرضی چلتی ہے اور یہ بالکل مرد کی طرح مساوات چاہتی ہیں.